ਕਿਨੂ ਇਹ ਪੰਜੇ ਗੋਟ ਜਾ ਇਲਾਕੇ ਜਾ ਉਨ ਖਾ ਇਲਾਵਾ ਦੇ ਕਿਨੂ ਸੰਗਤ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਸਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਸਾਂ ਤਮਾਮ ਜੀਮੋ ਅਗੇ ਬੁਦਾ ਤਮਾਮ ਸੁਖਾ ਮਨ ਵਨ ਹੈ ਸੱਡ ਮੇ ਸੱਡ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸੱਡ ਇੱਕੋ ਸਮਾਜੀ ਸਮਾਜੀ ਵਰਕਰ ਹਨ ਬਾਜੀ ਆ ਰੋ ਯਾਰ اصل میں جے موزز مانو ہوندا سکسس ان کے جے ٹی وی چینلز وارا جے نمائندہ یا جے صحافی ہوندا او کدی بھی تما کے پنج پروگرام میں گھرائے سکندا تے انے کرے تما جی ہیر سائیں جے پریکٹس ہون کھپے انٹروڈنٹ دے حوالے سان تھی سکے تا سبان پنج علاقے دا تا ایم پی اے تھی ونجو یا کاؤنسلر تھی ونجو پہلی کاؤنسلر تھیندو آ پو آہستہ آہستہ ترقی کندو کندو ایم پی اے جے وہ تھے تو پو آہستہ آہستہ وہ سندھ جی بھینگ کرے تو تے انے کرے جے کو ہے تاں کے گالان جو جے کو ہے داں جو کو ہے وہ اچن کھپے ائیں مکے خبر آ تاں تمام جلد جے کو ہے پنجے علاقے دا کاؤنسلر بھی تھیندو ائیں آہستہ اگتے اچھی کرے ایم پی اے بھی تھی ویندو ائیں پو سٹھے طریقے سان تاں جے کے اساں جا اگے ہی اہن نمائندا سندھ جا جے سندھ جی خدمت کن تھا ہوں ڈٹھو ان بورڈ میں 2022 والی بورڈ میں تمام ویچارا جے کن تمام گھنی محنت کئی مانا بالکل اگھاڑے پہرے چھ چھ فٹ جے پانی میں چھ فٹ جے پانی میں تو خیر بڈی ویندو پر بیڑن میں چڑھی کرے وڈی خدمت کئی سندھ جے مانن جی وا خدمت شاید کدی بھی نہ وسرے تے تمام کا بھی اصا یہی امید کریں سر تما جو کو ہے وہ ضرور خدمت کر دو سن سے مانو جی پیری گل تے ماں اڑ تھی سکے جڑی وڈو تھا ہمل دے گورنمنٹ ملازم ہے جی جی اڑے ایم پی اے دے کاؤنسلر دی ٹکٹ دے نہ تو بھی سکے ریٹائرمنٹ کا جڑے اسا کے مل دی انہی ٹائم تو اسا پانے خبر کو نہیں کیڑو تھا چھڑا تے جے مارا پھائی گزری وہ منا 60 جنگ میں بہرحال تمام بہترین بہترین گھر ہے تمام سٹھن سوالن جا جے کے بھی سوال پوچھا کیا جے کے دکھیا سوال پوچھا کیا ان جو تما جواب دنو بھرپور اعتماد ہے تما جی کامیابی لائے اساں دعا گو ہوں انشاءاللہ تھینک یو